बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ऑल्सो फाइन। और आज मैं आपसे बात करने जा रही हूँ दोबारा से इस्तिग़फ़ार के बारे में। पहले भी मैं पूरी सीरीज़ बना चुकी हूँ इस्तिग़फ़ार के ऊपर, और लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं कि हम बहुत ज़्यादा इस्तिग़फ़ार करते हैं, हमें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा। इससे पहले भी वजीफ़े के ऊपर जब मैंने वीडियो बनाई थी तभी भी बहुत सारे लोगों ने कहा था कि हम बहुत ज़्यादा वजीफ़े करते हैं लेकिन हमारा वजीफ़ा असर नहीं करता। फिर उसके ऊपर मैंने पूरी डिटेल में वीडियो बनाई थी। अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो आप लोग वहाँ जाकर, मतलब मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। वीडियो मौजूद है कि वजीफ़ा कैसे असर करता है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि इस्तिग़फ़ार से आप अपनी नामुमकिन दुआ को मुमकिन कैसे बना सकते हैं। कोई काम अगर आपको नामुमकिन लग रहा है तो आप उसको मुमकिन कैसे बना सकते हैं। इस्तिग़फ़ार जो है ना वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, बहुत आप इमेजिन भी नहीं कर सकते, इतना ज़्यादा पावरफुल है। लेकिन हम बाज़ दफ़ा सही तरीके से कर नहीं रहे होते तो इसलिए हमें उसका फ़ायदा नहीं हो रहा होता। तो आज मैं आपको डिटेल में थोड़ा सा बताऊंगी कि आपने किस तरीके से इस्तिग़फ़ार करना है। वैसे तो मैंने आपको बताया था कि 7000 टाइम आपने पढ़ना है अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, ठीक है। अस्तग़फ़िरुल्लाह का मतलब ये है कि अल्लाह ताला मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ। तो जब हम लोग अल्लाह ताला से माफ़ी मांग रहे होते हैं तो फिर हमारा प्रेजेंस ऑफ हार्ट जो है ज़रूरी है, मतलब हमारा हुज़ूर क़ल्ब ज़रूरी है, दिल का हाजिर होना ज़रूरी है। जब ज़बान से निकलता है और कोई अल्फाज तो वो दिल से भी निकलना चाहिए ना। तो जब हम अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे ना तो इस तरीके से कि वाकई में फिर अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दें, तो फिर हमारे दिल से निकलना भी ज़रूरी है। तो जब भी आप पढ़ें ना तो दिल से पढ़ते जाएं, दिल से, मतलब बहुत दिल से आप पढ़ें। तो फिर अल्लाह ताला जो है ना, हमारा मकसद ये है ना कि अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना। तो जब हम गुनाहों की माफ़ी अगर हम ऐसे ही मांग लेंगे और दिल से नहीं मांगेंगे तो वो कैसे असर करेगी ना। तो अगर आप चाहते हैं कि इस्तिग़फ़ार आपकी कबूल हो तो फिर आप अल्लाह ताला से दिल से माफ़ी मांगें। देखिए बहुत सारे पैगम्बर थे, उनके ऊपर भी मुश्किल आई हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे, उन्होंने भी दुआ मांगी अल्लाह ताला से, क्या इस्तिग़फ़ार किया। और बहुत सारे लोगों की, नबियों की जो दुआएं उसमें इस्तिग़फ़ार है। तो उन्होंने भी जब ये दुआएं की ना तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआएं कबूल फरमाई इस्तिग़फ़ार के ज़रिए से, ठीक है। तो इस्तिग़फ़ार बहुत ज़रूरी है हमारी लाइफ में। और अल्लाह ताला ने ना कुरान पाक में बहुत मरतबा जो है ना इस्तिग़फ़ार की दुआ, मतलब आप देखेंगे कि बयान फरमाई है। तो इसीलिए कि हम याद करें और हम उनको पढ़ें भी। तो इस्तिग़फ़ार बहुत ज़रूरी है। और बहुत सारे 2-3 इस्तिग़फ़ार मैं आपको बताऊँगी भी जो आपको वो भी उसमें शामिल करने हैं अपनी लाइफ में, ठीक है, जो बहुत ज़रूरी है। तो जब हम इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं ना, अस्तग़फ़िरुल्लाह हम पढ़ रहे हैं, तो हमारे दिल में भी हमारे तमाम गुनाहों की आप माफ़ी मांगते जाएं कि अल्लाह ताला, मतलब सोचते जाएं कि अल्लाह ताला मेरे पिछले गुनाह थे, मेरे पास्ट के गुनाह थे, मैंने टीन एज में गुनाह किए हैं, मैंने जो अनजाने में किए हैं, मैंने कुछ जाने में किए हैं। तो वो आप सोचते जाएं और अपने पास से आप ऐड भी कर सकते हैं थोड़े, मतलब दिल से हम जब इस्तिग़फ़ार कर रहे हो तो हम सोचते हैं ना कि ये चीज़ मैंने की है और ये चीज़ आता है हमारे दिमाग में, और फिर उसके ऊपर रिग्रेट भी होनी चाहिए। और इस्तिग़फ़ार का मतलब क्या होता है कि जब हम कर रहे हैं तो हम फिर तो हमारे गुनाह माफ़ करने के लिए, करवाने के लिए अल्लाह ताला से हम इस्तिग़फ़ार पढ़ रहे होते हैं ना। तो जब हमारे गुनाह माफ़ हो रहे हैं आगे से तो हमें फिर पीछे से हमें रुकना भी है, हमें बाज भी आ जाना है। और जब किसी चीज़ पर हम शर्मिंदा हैं, रिग्रेट है हमें, और हम उसके अल्लाह ताला से माफ़ी मांग रहे हैं तो हमें वो चीज़ दोबारा करनी नहीं है, हम उसकी तरफ पलट के भी नहीं जाना। इंसान कमज़ोर है, हम अल्लाह ताला से माफ़ी मांग सकते हैं, हो भी सकता है हमसे गुनाह ना, अगर हम इस्तिग़फ़ार करें उसके बाद भी हो सकता है। लेकिन फिर दोबारा से आप अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते जाएँ और ये सिलसिला रुकना नहीं चाहिए। गुनाह तो होते जाएंगे लेकिन माफ़ी ज़रूर मांगनी है, लेकिन डटना नहीं है गुनाह के ऊपर ना। और कोशिश करनी है कि रुक जाएं, हम उस गुनाह को तर्क कर दें, बिल्कुल ही हमेशा के लिए ख़त्म कर दें, ठीक है। तो बहुत तौबा करना जो होता है ना, जब हम तौबा करते हैं और आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी तौबा कबूल हो गई है, तो जब आपको उस गुनाह से नफ़रत हो जाएगी ना, समझे आपकी तौबा कबूल हो गई। तो जब हम अल्लाह ताला से तौबा करते हैं ना, किसी गुनाह की माफ़ी मांगते हैं, तो हमें उसके ऊपर पलट कर नहीं जाना होता है। तो इससे पता चलता है कि हम कितने सिंसियरिटी के साथ अल्लाह ताला से माफ़ी मांग रहे हैं। देखिए, एक अस्तग़फ़िरुल्लाह तो हम पढ़ते हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी इस्तिग़फ़ार हैं कुरान पाक में, तो हमें वो इस्तिग़फ़ार भी पढ़ने हैं। इस्तिग़फ़ार ऑफ आदम अलैहिस्सलाम में, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने एक पेड़ का फल खाया था और बीवी हव्वा ने, तो जब उन्होंने एक पेड़ का फल खाया था जिसे खाने से अल्लाह ताला ने मना किया था, तो फिर सबको पता ही है कि उन्होंने कौन सी दुआ पढ़ी थी इस्तिग़फ़ार की अल्लाह ताला से। तो वो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बयान भी किया है, आप सबको पता है ना। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन, ठीक है। ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ है। इसी तरीके से आपको पता है कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जब व्हेल के पेट में थे तो उन्होंने कौन सी दुआ पढ़ी थी, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ है और आप लोगों को पता है कि ये कितनी पावरफुल है, इसको आयत करीमा भी कहा जाता है, ठीक है। तो
دیکھیں یہ ایک جو ہے نا کمپلیٹ استغفار ہے، اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت بھی بتائی جا رہی ہے نا کہ لا الہ الا، ٹھیک ہے، اللہ پاک ایک ہے، اور انت سبحانک، اس میں تسبیح بھی اللہ تعالیٰ کی جا رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے معافی بھی مانگی جا رہی ہے۔ تو یہ ایک کمپلیٹ استغفار ہے، اور یہ بہت زیادہ سبھی کو پتہ ہے کہ یہ بہت زیادہ پاورفل ہے۔ تو اس کی آپ لوگ ایک تسبیح ضرور پڑھا کریں۔ اس کے علاوہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام سے کہا تھا کہ اگر تم مسبحین میں سے نہ ہوتے، اذکار کرنے والوں میں سے نہ ہوتے، تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگی تھی اور استغفار کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد فرمائی تھی نا۔ تو ہمیں بھی کوئی کام پڑے، کچھ بھی ہو، ہم پریشانی میں، تو ہمیں بھی استغفار سے اللہ تعالیٰ سے مدد لینی چاہیے، پھر اللہ تعالیٰ ہماری بھی سنیں گے، ٹھیک ہے۔ ایک استغفار یہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں صبح شام پڑھنے کو کہا ہے۔ یہ دعا بھی اور استغفار بھی ہے، ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور استغفار بتاتی ہوں جو نماز کے بعد پڑھتے ہیں، اور یہ کمپلیٹ استغفار ہے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ یہ استغفار بھی آپ نے پڑھنا ہے نماز کے بعد، مطلب 3 مرتبہ پڑھ لیں یا 7 مرتبہ پڑھ لیں، ہمارے پیارے نبی پڑھا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ استغفار میں نے آپ کو کیوں بتایا، آپ ان میں سے کوئی سے بھی پڑھ لیں یا سارے پڑھ لیں۔ تو اگر آپ لوگ بولیں گے میں آپ کو ریٹرن بھی کر کے دے دوں گی، لکھ کر دے دوں گی میں آپ کو کامنٹس میں، ٹھیک ہے۔ تو یہ استغفار میں نے آپ کو کیوں بتایا ہے، استغفر اللہ تو ہم پڑھتے ہی ہیں، تو جب ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہے ہیں نا، تو ہمیں الگ الگ طریقوں سے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے، توبہ کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا مطلب ہماری استغفار قبول فرما لیں۔ جیسا اگر ہم کسی کو منانا ہوتا ہے، ہمیں غلطی ہو جاتی ہے، تو ہم کتنے الگ طریقوں سے اس کو منانے کی کوشش کرتے ہیں۔ کوئی ہمارا پیارا روٹ جاتا ہے، ہم اس کو کتنے الگ الگ طریقوں سے، ہم سے غلطی ہو جاتی ہے تو ہم لوگ کتنے طریقے آزماتے ہیں نا، کوئی خط لکھ رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی میسج بھیج کر مناتے ہیں، کسی طریقے سے کچھ بول کے، کوئی اچھی بات بول کے ہم مناتے ہیں۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ کو بھی جب ہمیں منانا ہے نا، تو بہت اچھے طریقے سے، اچھے اچھے الفاظوں سے استغفار کر کے۔ تو یہ اتنے سارے استغفار ہیں نا پیارے پیارے سے، اور یہ قرآن مجید میں موجود ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس لیے بتائے ہیں تاکہ ہم پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اور اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول کریں، اور آپ کی اتنی جو ہے نا ناممکن دعائیں قبول ہوں گی نا، آپ اللہ طریقے سے اللہ تعالیٰ کو نا منانے کی کوشش کریں، تو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہ معاف کروانے کی کوشش کریں۔ ضروری نہیں ہے آپ یہی دعا پڑھیں، مطلب آپ اپنے پاس سے بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ اپنی زبان میں، ہماری اردو زبان ہے، ہم ایسے کچھ بھی آپ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے جائیں اپنے انداز میں۔ بس مقصد یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے جائیں، مغفرت مانگتے جائیں، تو جب ہمارے گناہ ہوں گے نا کم، تو اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں بھی قبول فرمائیں گے۔ اور استغفار کے بے تحاشا فائدے ہیں، بہت زیادہ فائدے ہیں، تو طریقے سے کریں۔ استغفر اللہ تو آپ پڑھیں ہی، لیکن یہ والے استغفار بھی آپ ساتھ ساتھ کریں، اور میں مطلب گارنٹی کے ساتھ یہ بات بول رہی ہوں کہ آپ کی لائف میں اتنا زیادہ چینج آئے گا نا، اب تو آپ خود ہی بولیں گے کہ ہاں استغفار کرنا ہے مجھے، آپ کو خود ہی دل، ویسے ہی دل چاہتا ہے انسان کا کرنے کا، اللہ کا نام لینے کا، کس کا دل نہیں چاہتا۔ اور بہت سارے لوگ کرتے بھی ہوں گے، تو آپ لوگ ضرور اپنا ایکسپیرینس نا کامنٹس میں شیئر کریں، تاکہ اور لوگوں کو بھی نا آپ کی وجہ سے سب کو جو ہے نا تھوڑا سا موٹیویشن ملے، موٹیویشن ہی چاہیے ہوتی ہے۔ تو آپ لوگ اگر اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں گے نا، جو استغفار کر رہے ہیں، کہ ہمیں بہت زیادہ اس طریقے سے، جب لوگ کامنٹس پڑھتے ہیں نا، میں بھی کامنٹس پڑھ کے بہت زیادہ جو ہے نا موٹیویٹ ہوتی تھی، تو اور لوگ بھی موٹیویٹ ہوں گے۔ تو آپ لوگ اپنا کامنٹس کے اندر ضرور ایکسپیرینس شیئر کیا کریں، اور آپ لوگ زیادہ سے زیادہ استغفار کریں۔ آپ کی امپاسبل دعا ہوگی نا، امپاسبل کام بھی ہوگا نا، وہ پاسبل ہو جائے گا، میں گارنٹی کے ساتھ یہ بات آپ کو کہہ رہی ہوں۔ تو آپ لوگوں نے یہ ضرور کرنا ہے۔ اور دیکھیں ایک اہم بات بتاتی ہوں، ضروری نہیں ہے کوئی آپ کے اوپر پریشانی آئے، کوئی مشکل آئے نا، بہت زیادہ کوئی راستہ نظر نہ آئے، جب آپ اللہ تعالیٰ کا نام لینا شروع کریں، استغفار تب شروع کریں، نہیں جب آسانی ہو نا تب بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، تب بھی استغفار کریں، ساری چیزیں تب بھی کریں، پہلے سے ہی کریں۔ کیوں ضروری ہے کہ ہمارے پاس کوئی مصیبت آئے تبھی ہم اللہ کو یاد کریں؟ پہلے سے اللہ تعالیٰ کا نام لیتے ہیں، وہ مشکلیں نہ آئیں، پریشانی نہیں نہ آئیں۔ تو میں نے دیکھا تھا کہ ایک تھے انکل، کوئی وہ بتا رہے تھے وظیفہ امیر ہونے کا، تو انہوں نے کہا کہ بہت سارے امیر لوگ بولتے ہیں ہم کیوں کریں، تو بولنے لگے کہ ہو سکتا ہے کبھی آپ کے اوپر بھی برا وقت آ جائے، تو کسی کو پتہ تھوڑی ہو، تو آپ پہلے سے ہی پڑھیں۔ اب بہت ساری چیزیں ہیں نا، آپ پہلے سے کر لیں، استغفار تو آپ پڑھتے جائیں، اللہ تعالیٰ کو تو آپ ویسے ہی یاد کرنا ہے، امیر ہو غریب کچھ بھی ہو، استغفار تو ہمیں کرنی ہے نا، توبہ تو اللہ تعالیٰ سے ہمیں ہر وقت کرنی ہے، معافی تو ہمیں اللہ پاک سے ہر وقت مانگنی ہے نا، رکنا نہیں ہے ان سب چیزوں سے۔ اور جو ہے نا بس معافی مانگتے جائے، کیونکہ دنیا جو ہے نا وہ وقتی ہے، باقی جو ہے نا آخرت ہی ہماری سب کچھ ہے۔ ہم مسلمان ہیں، ہمارا عقیدہ ہے، یہ دنیا جو ہے نا
امتحان کہاں ہے، اور پھر جو ہم یہاں پر کر کے جائیں گے نا، بو کے جائیں گے، وہ ہمیں آگے کاٹنا پڑے گا، تو اتنا ہی بوئیں جتنا کاٹ سکے۔ تو یہاں پر جو ہے نا کوشش کریں کہ کم سے کم گناہ ہوں، ٹھیک ہے۔ بس دنیاوی ہم مزے میں لگے رہتے ہیں کہ ہمیں مزے مل جائیں، یہ چیز مل جائے، دولت مل جائے، لیکن ہم اپنی آخرت کی فکر نہیں کرتے، مجھ سمیت میں بول رہی ہوں۔ ہم لوگ بہت لاپرواہ لوگ ہیں، لیکن جب میں سوچتی ہوں میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ مرنے کے بعد ہمارا کیا ہوگا۔ یہ چیزیں سوچنی بھی چاہیے نا۔ تو اپنی آخرت کی، اپنے مرنے کی، اپنی قبر کی، ان چیزوں کی بہت زیادہ فکر کیا کریں۔ کسی کا بھی کچھ پتہ نہیں ہے، ہم اللہ تعالیٰ کے صرف ایک سانس کے محتاج ہماری زندگی ہے، اور ہم اتنا کڑ کر غرور کر کے کسی کے ساتھ برا کر رہے، جان کر ہم اپنی زندگی کو جنت بنانے کے لیے دوسروں کی زندگی کو ہم دوزخ بنا رہے ہوتے ہیں، ہمیں پتہ نہیں ہوتا۔ تو بس جان کر نہیں کریں، غلطیاں تو سب سے ہو جاتی ہیں، لیکن کسی کے لیے غلط مت کریں۔ بس لوگوں کے لیے آسانیاں ضرور پیدا کریں، لیکن مشکلات نہیں کریں۔ اپنی تھوڑی سی آسانی کے لیے نا کسی کی زندگی تباہ نہیں کریں، کہ آپ کو تھوڑی، بلکہ آپ کو خوشی چاہیے نا، تو وہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور دیں گے۔ تھوڑا سا سفر کریں گے، لیکن کسی کی زندگی کو خراب مت کریں، ٹھیک ہے۔ کچھ ایسی چیزیں کر کے ایسا نہیں کریں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں، تو جب اللہ کے اوپر آپ بھروسہ رکھیں گے نا، آپ کا دل نہیں جائے گا کہ آپ کسی کے ساتھ غلط کریں، پھر اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کے بدلے بھی لے گا، سب کچھ کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھا کریں، اپنے پاس سے ہر چیز کرنے کی کوشش نہیں کیا کریں، ٹھیک ہے۔ بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کے کنٹرول میں، ہمارے کنٹرول میں نہیں ہیں۔ ہم تو بس میں باتیں کرتے کرتے ایموشنل ہو جاتی ہوں، مجھے پتہ ہی نہیں چلتا۔ لیکن اب میرا بلاگ جو ہے نا آج کا یہی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اگلے بلاگ میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی سوال کرنا ہو نا، مجھ سے کامنٹ میں کر سکتے ہیں، اور میری ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، مجھے کامنٹ بھی ضرور کیا کریں۔ اللہ حافظ۔